طور پہ آپ جو ہیں کرتی. اس کے بعد مناجات ہوگی, مناجات کے بعد نظر ہوگا, تمام اجزاء مناجات میں شریک ہو گئے ہیں. علم جسم و جان ہے, ہوں ہوتے آلے بھائی بڑا اطمینان ہے. پہچان پہچان اپنی پہچان اپنی تن پہ ہے, تربت حسین کی عباس کا علم تو ہمارا اب کہے تجھ کو جئی کون شہنشاہ اب کہے مداحے اہلِ بیت ہمیشہ جوان ہے. اٹھ قلم کرنا ہے تجھ کو تذکرہ عباس کا, اٹھ قلم کرنا ہے تجھ کو تذکرہ عباس کا, پوچھ لے قائم سے جا کر مرتبہ عباس کا. کر لے کوثر سے وضو تب کھول تو اپنی زبان, کر لے کوثر سے وضو تب کھول تو اپنی زبان, اس بطور سے مل رہا ہے عباس کا. آخری سے سماپت ہوا ہے. لشکر کفار آخری شیر سماسمائے, لشکر کفار بھاگے بھی تو ہم بھاگے گا, لشکر کفار بھاگے بھی تو ہم بھاگے گا. میں منا